जिंदगी। माथे पर शिकन लिए तने हुए चेहरे के साथ वो टेरेस पर खड़ा सिगरेट पर सिगरेट पीने में मसरूफ था। छोड़ना है तो जाए छोड़ के। गुस्सा उसके माथे की रगों में उभर रहा था। जब सबके छोड़ जाने पर मुझे कुछ नहीं हुआ तो उनके छोड़ जाने पर भी मैं मर तो नहीं जाऊंगा। एक सिगरेट खत्म हुआ तो दूसरा लाइटर से फिर सुलगा लिया। जिंदगी कौन सा खत्म हो जाती है किसी के जाने से। समझती है कि मैं उसके बिना रह नहीं पाऊंगा, मैं उसे जी कर दिखाऊंगा। उसने सिगरेट का एक इतना लंबा कश लिया कि सिगरेट आधे से ज्यादा जल गया। एक मर्दाना हाथ उसके कंधे पर आकर ठहरा, एक मर्दाना वजूद उसके पास आकर खड़ा हो गया। तुम क्यों आए हो मेरे पास अब? उसने उस मर्दाना वजूद की तरफ देखना भी गवारा न किया और सामने देखते हुए ही पूछा, ऐसा हो सकता है जुल्फी कि तुम उदास हो और मैं सुकून से रहूं? आने वाले शख्स ने जुल्फिकार से सवाल किया। अगर इतनी ही फिक्र थी तो छोड़कर ना जाते ना। मैं अपनी मर्जी से गया था। जो भी था छोड़ तो तुम सब ने मुझे दिया ना, अम्मी ने, अब्बू ने और अब तुम्हारी भाभी ने भी। आपको ये समझना होगा भाई कि हम सब में से किसी ने भी आपको अपनी मर्जी से नहीं छोड़ा, भाभी ने भी नहीं। मुझे कुछ नहीं समझना, जाओ अपनी दुनिया में खुश रहो तुम सब। आपको दुखी देखकर हम सब खुश रह सकते हैं? सकलैन के चेहरे पर अब बेबसी नजर आने लगी। रह तो रहे हो। एक नया सिगरेट मुंह से लगाया और लाइटर से जलाकर तंजियाना अंदाज में कहा, अगर रह रहे होते तो मैं इस वक्त आपके पास ना होता। सकलैन को भी अब गुस्सा आने लगा, लेकिन बड़े प्यार से उसने ये बात उससे की। इसने भवें चढ़ाते हुए जरा गुस्से से देखा, तो ना आते ना, एहसान किया। आपको पता है ना कि भाभी आपसे कितना प्यार करती हैं। आप तो भाभी पर भी वैसे ही गुस्सा करने लग गए हैं। सकलैन ने भी अपना रुख सामने कर लिया और हाथ बांधकर बाहर देखने लगा। नीचे एक आध लोग जा रहे थे। हाँ तो क्या करूं मैं? खुशियां मनाऊं कि तुम सब लोग मुझे छोड़ गए हो? उसने सिगरेट एक तरफ जोर से फेंका और सकलैन की तरफ रुक करके हाथ नचा नचा कर बोला, खुशियां मनाऊं कि मैं अकेला रह गया हूं या फिर डांस करूं कि सब रिश्ते खत्म हो गए हैं? जिंदगी की आखिरी उम्मीद, आखिरी वजह थी तुम्हारी भाभी, और वो भी धोखा देकर चली गई। भाभी ने आपको धोखा नहीं दिया है। जब खुदा का बुलावा आ जाए तो जाना ही पड़ता है। कमरे में किसी चीज के गिरने की आवाज आई तो जुल्फिकार भाई को वहीं छोड़कर जल्दी से कमरे में गया। उस कमरे में एक तरफ ओपन किचन था, जहां स्टील का ग्लास नीचे गिरा पड़ा था। उसकी नजर किचन के दूसरे हिस्से में गई, जहां उसकी बीवी खड़ी होकर अक्सर उसको देखा करती थी। वो एक पिलर था जो किचन के दरमियान में था। उसके पीछे से उसे अपनी बीवी का सुरमई आंचल लहराता हुआ महसूस हुआ तो उसने पुकारा, जुलेखा। आंचल उड़ता देखकर पिलर के पास गया। एक खूबसूरत नकूश की हामिल लड़की अपनी खूबसूरत आंखों में पानी लिए रो रही थी। आंसू उसकी आंखों से ज़ारो कतार बह रहे थे। जुलेखा कहते हुए उसने आंसू पोंछने के लिए हाथ आगे बढ़ाया तो वो फौरन 2 कदम पीछे हटी। मैंने आपको कब धोखा दिया है? मैं तो आपको अपनी जान से भी ज्यादा प्यार करती थी, इसलिए आपकी जान बचाते बचाते खुद ट्रक के नीचे आ गई थी, और आप कह रहे हैं कि मैंने आपको धोखा दिया है? वो मुसलसल दुख से उसकी तरफ देख रही थी। इसीलिए तो कहता हूं कि तुमने मुझे धोखा दिया है।
مرنا تھا تو مجھے ساتھ لے کر مرتی نا۔ وہ 2 قدم آگے بڑھا کہ اس کی آنکھیں پوچھ سکے، لیکن وہ 2 قدم پیچھے ہٹ گئی۔ میں نے ہر نماز میں، ہر دعا میں آپ کی زندگی مانگی تھی، پھر آپ کو کیسے مرنے دیتی؟ تو میں اب اس دنیا میں اکیلا کیا کروں؟ بتاؤ مجھے، کیا کروں میں اکیلا؟ اس زندگی نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا۔ اس نے بے بسی سے اپنی آنکھوں کو پوچھا۔ آپ اکیلے نہیں ہیں زلفی۔ وہ 2 قدم آگے بڑھی، اس کے سینے پر ایک طرف ہاتھ اور دوسری طرف اپنا سر ٹکاتے ہوئے بولی، آپ کے پاس نینا ہے، زندگی جینے کی خاص وجہ، ایک اور رشتہ آپ کو اس کے لیے جینا ہوگا، ہماری محبت کی نشانی کے لیے، ہماری بیٹی کے لیے۔ سسکیوں کے درمیان بات مکمل کی گئی۔ میں تمہارے بنا نینا کو نہیں سنبھال سکتا زلیخا، پلیز واپس آ جاؤ۔ اس نے اپنے دونوں بازوؤں کے گھیرے میں زلیخا کو سموتے ہوئے کہا، میں آپ کے ساتھ، آپ کے پاس ہی ہوں ہر وقت۔ باپ ہیں آپ نینا کے، اور باپ دنیا کی سب سے بڑی طاقت ہوتی ہے بیٹیوں کے لیے۔ پہلے خود کو سنبھالیں، پھر اسے بھی سنبھال لیں گے۔ تم واپس آ جاؤ زلیخا، خدا کے واسطے۔ اس نے زلیخا کے ہاتھ پر اپنے ہاتھوں کی مضبوطی بڑھائی۔ جہاں میں ہوں وہاں سے لوگ واپس نہیں آتے، پلیز سمجھیں زلفی۔ ذوالفقار کا یہ حال زلیخا سے بھی نہیں دیکھا جا رہا تھا، لیکن ذوالفقار جتنی جلدی حقیقت قبول کر لیتا اتنا ہی بہتر ہوتا اس کے لیے۔ زلیخا صحیح کہہ رہی ہے زلفی، ہم قدرت کے اصولوں کے خلاف نہیں جا سکتے۔ اس کے ابو کی آواز کمرے میں گونجی تو وہ زلیخا کو چھوڑ کر فوراً پیچھے پلٹا۔ سامنے ہی اس کے امی ابو دونوں ہی سفید لباس میں کھڑے تھے۔ وہ تیزی سے ان کے پاس گیا، دونوں کو اپنی باہوں میں بھر کر دل کو ٹھنڈک دی۔ سوگوار فضا ایک پل کے لیے ہلکی ہو گئی۔ ہمیں پتہ ہے تمہیں ہم سب سے بہت شکوے ہیں میرے بچے، امی نے اس کے گال پر پیار سے ہاتھ رکھ کر کہا، لیکن ہم سب کا جانا مجبوری تھی، مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ تم خود کو تباہ کر لو۔ خدا سے شکوہ مت کیا کرو، اس دنیا میں آنے والے کو جانا ہی ہوتا ہے۔ ابو نے ہمیشہ کی طرح سمجھایا، جیسے وہ اپنی زندگی میں ہر اچھا برا سمجھایا کرتے تھے۔ ہم سب تم سے بہت پیار کرتے ہیں بیٹا، لیکن اگر پیار کرنے والے دور ہو جائیں تو زندگی میں جینا چھوڑ نہیں دیتے، امی نے پیار سے کہا، اور آپ کے پاس ہماری بیٹی کے روپ میں وجہ بھی ہے جینے کی۔ اس کی زندگی کو بھی سنوارنے پر دھیان دیں۔ پیچھے سے نکل کر زلیخا امی ابو کے ساتھ جا کھڑی ہوئی، اور یہ تو تب ہوگا جب آپ خود پر دھیان دیں گے، ہے نا؟ کیوں بھابھی؟ باہر سے ثقلین بھی اندر آ کر امی ابو کے ساتھ کھڑا ہوتے بولا، بھائی اگر آپ اس دنیا میں خوش رہیں گے تو ہم بھی اس دنیا میں خوش رہیں گے، اپنا خیال رکھا کریں۔ زلفی، آپ کو پتہ ہے نا کہ آپ سے میری سانسیں چلتی ہیں، سو اگر آپ ٹھیک ہوں گے تو مجھے بھی اپنے پاس ہر وقت پائیں گے۔ اور پھر ان چاروں کے پاؤں دانے دار دھوئیں میں بدلنا شروع ہو گئے۔ ہم دونوں کی دعائیں ہمیشہ تمہارے ساتھ رہیں گی، امی ابو ایک ساتھ بولے۔ زلفی، آپ سے میری ذات ہے، جب تک آپ زندہ ہیں ہم سب کا پیار آپ میں زندہ ہے۔ زندگی خدا کی نعمت ہے، خدا کی دی ہوئی کسی بھی نعمت کی ناشکری نہیں کرتے۔ ابو کے بولتے ہی سب کے چہرے ایک ساتھ ہوا میں غائب ہو گئے۔ وہ چند پل اسی طرح کھڑا رہا، لیکن خود کو سنبھالنے کی کوشش کرتا بیڈ کی جانب بڑھ گیا، جہاں اس کی 2 سالہ بیٹی سوئی ہوئی تھی۔ اب اسے جینا تھا،
نینا کی طاقت بن کر، اس کا باپ بننے کے لیے اسے جینا تھا، سب کا پیار خود میں زندہ رکھنے کے لیے۔